السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ دوستو، آج انشاءاللہ ایک حدیث شریف پڑھیں گے۔ حدیث شریف میں جو دعا سکھلائی جاتی ہے اور جس کے بارے میں فرمایا جاتا ہے کہ دعا پڑھنے کے بعد جو بھی مانگو ملے گا، جو مانگو ملے گا انشاءاللہ۔ انشاءاللہ حدیث شریف بھی پڑھیں گے، ساتھ ساتھ وہ دعا بھی پڑھیں گے۔ اور ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس اپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں، حدیث شریف شروع کرتے ہیں۔ حضرت حسن بصری رضی اللہ عنہ یا رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت سمرہ ابن جندب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں تمہیں ایک ایسی حدیث نہ سناؤں جو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی مرتبہ سنی، اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے بھی کئی مرتبہ سنی ہے۔ میں نے عرض کیا، ضرور سنائیں۔ فرمایا، جو شخص صبح اور شام ان کلمات کو پڑھے، جو شخص صبح اور شام ان کلمات کو پڑھے، وہ کون سے کلمات ہیں؟ اللہم انت خلقتنی، اللہم انت خلقتنی وانت تہدینی وانت تہدینی وَأَنْتَ تُطْعِمُنِي وَأَنْتَ تُطْعِمُنِي وَأَنْتَ تَسْقِينِي وَأَنْتَ تَسْقِينِي وَأَنْتَ تُمِيتُنِي وَأَنْتَ تُمِيتُنِي وَأَنْتَ تُحْيِينِي وَأَنْتَ تُحْيِينِي۔ ایک دفعہ پھر دعا پڑھی جائے گی، اللہم انت خلقتنی وانت تہدینی وانت تطعمنی وانت تسقینی وانت تمیتنی وانت تحیینی۔ پھر اللہ تعالیٰ سے جو مانگے تو اللہ تعالیٰ ضرور بے ضرور اسے وہ چیز عطا فرمائیں گے۔ یہ حدیث شریف مجمع الزوائد جلد نمبر 10 باب ما یقول اذا اصبح و اذا امسا میں موجود ہے۔ امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا، اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہمارا ہر آنے والا ویڈیو آپ تک فوراً پہنچ جائے۔ نیچے دیے گئے واٹس اپ کے نمبر دوبارہ شو کیے جا رہے ہیں، اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو دیے گئے واٹس اپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ آئندہ ویڈیو تک اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔